बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा मान वहीदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। अच्छा जी, थंबनेल पे आपने देख लिया होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच की समाअत। तोशाखाना में खान साहब की जो केस है और जो ट्रायल कोर्ट का फैसला है जी, उस पर इमरान खान रिहा, क्या लग रहा है अब आगे क्या होगा जी। जैसे कि आपको पता है कि 5 अगस्त को ट्रायल कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज जनाब हुमायूं दिलावर साहब ने समाअत करते हुए इमरान खान साहब पर यानी करप्शन के जो चार्जेस हैं उनको जायज़ करार देते हुए उन्हें 3 साल की कैद और 5 साल के लिए नाअहल करार दिया। 1 लाख रुपए जुर्माना भी हुआ। तो उस डिसीजन के ख़िलाफ़ जो समाअत ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रही है, जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस जहांगीरी साहब जो हैं वो उसकी समाअत यानी फरमा रहे हैं। तो इसी दौरान खान साहब के जो वकला हैं लतीफ़ खोसा साहब और बाकी दूसरे जो वकील हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गए इस सज़ा के ख़िलाफ़ इसको ख़त्म करवाने के लिए, मुअत्तल करवाने के लिए। तो आज जनाब उसकी समाअत हुई और बज़ाहिर समाअत जो है वो 3 रुकनी बेंच ने की और बड़ी धमाकेदार बज़ाहिर उमर अता बंदयाल, मज़हर अली नकवी और मुअज़्ज़िज़ जस्टिस जमाल खान मधु जो हैं वो इस 3 रुकनी बेंच के यानी रुकन हैं। और समाअत में जहाँ डिफरेंट मतलब डिस्कशंस हुई तो वहाँ पर चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने अंदिया दिया और कुछ क्वेश्चंस उठाए और थोड़ा सा गुस्से का इज़हार भी फरमाया। और इवन मुअज़्ज़िज़ जस्टिस मंदुखेल साहब ने भी क्वेश्चंस उठाए। तो अब ये सवाल ये पैदा होता कि क्या खान साहब जो हैं मतलब यानी रहा हो पाएंगे और 3 रुकनी बेंच का जो फैसला है यानी वो क्या होगा। आपको याद होगा कि मैंने 5 अगस्त से पहले भी यही कहा था कि 11 अगस्त के बाद मामला जो हैं वो ज़्यादा यानी तेज़ी के साथ चलना शुरू होंगे और फिर ये जुलाई और फिर उसके बाद एक ना ख़त्म होने वाला जो सिलसिला है यानी वो जारी हो जाएगा। तो उस वक्त भी मैंने ये अर्ज़ किया था कि अब बादियो नज़र में ये लग रहा है कि खान साहब का जो है रिहाई वो यानी मुझे नहीं लग रही यानी जेल से यानी रिहा होने के बाद यहाँ पर रहना। हाँ, मैंने एक ख़ास रिहाई की ज़रूर बात की है और स्टिल यानी मैं वहाँ पर हूँ यानी अपने वजदान के मुताबिक या अपने जो यानी मैंने कंपैरिजन किया है या जो मेरा ख़्याल है कि रिहाई तो उन्होंने मिलेगी जनाब और पक्की रिहाई मिलेगी या जेल तो उन्होंने जान छूट जाएगी। और फिर मैंने बताया था आपको कि वो मतलब इशारतन किया था किधर जाएंगे। तो अब ये 3 रुकनी समाअत यानी जो बेंच है जिसमें उमर अता बंदयाल और मज़हर अली नकवी और मुअज़्ज़िज़ जस्टिस जमाल खान मधुखेल साहब हैं रुकन। तो बादियो नज़र में तो अब यही लग रहा है कि मतलब वो खान साहब को बड़े डिटरमेंट लग रहे हैं कि रिलीज़ करने जा रहे हैं। तो इसी दौरान अमजद परवेज़ साहब जो कि चीफ इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे उन्होंने बताया कि ऑलरेडी हाई कोर्ट में यानी इसकी समाअत चल रही है। और क्योंकि इससे पहले लतीफ़ खोसा साहब ने ये क्वेश्चन उठाया था कि जनाब 5 तारीख को सज़ा हुई है और आज 23 हो गई है और इस दौरान जो अपील है वो यानी सही तरीके से एंटरटेन नहीं की जा रही। तो इस पर जो उमर अता बंदयाल साहब हैं जी उन्होंने थोड़े से गुस्से का भी इज़हार किया और मज़हर अली नकवी साहब भी यानी जो दोस्त वहाँ मौजूद थे उन्होंने ये बताया कि काफ़ी यानी गुस्से में लग रहे थे। और मैंने एक मौके पर उमर अता बंदयाल साहब ने ये कहा कि क्या मैं इनको रिलीज़ करने के अभी आर्डर दे दूँ। तो उस पर अमजद परवेज़ साहब खामोश हो गए। तो अब मेरी तो पर्सनल ये ख्वाहिश है, जैसे कि मैंने आपको यानी पता है कि शुरू से ही कहा कि मैं तो किसी भी जो पॉलिटिकल वर्कर है या पॉलिटिकल लीडर है उसकी किसी किस्म की भी जो सज़ा है और यानी ट्रायल है, मैं तो किसी तौर पर भी यानी इस चीज़ के हक़ में नहीं हूँ कि जब से पाकिस्तान बना है मतलब ये चीज़ें हम यानी भुगत रहे हैं कि यानी ट्रायल है वो सिर्फ पॉलिटिशियंस का ही होता है।
تو میں تو یعنی ذاتی طور پر پھر یہی کہوں گا کہ میں کسی بھی اچھا آج آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ میرے ایک دوست ہیں جو ندیم عالم صاحب جن کو میں یوتھڑا کہتا ہوں، اور واقعی یوتھڑا اور ایک وائرس ہے مخصوص، یہ بھی اس پہ میں نام تو اب نہیں لے رہا کیونکہ بڑی ریسرچ کے بعد وہ وائرس میں نے پکڑا ہے جس نے کچھ لوگوں کا جو وہ وائرس ایسا جو دماغ کو نا بالکل چاٹ جاتا ہے۔ تو جو ہمارے یہ بھائی ہیں، دوست ہیں، تو آج جناب وہ بڑے یعنی ایکسائٹیڈ ہو رہے تھے، اور ایک اور دوسرے یوتھڑے صاحب ہیں احمد زید بابر صاحب، اسپین میں ہوتے ہیں، تو کافی کیونکہ میری ان کے ساتھ اپنائیت ہے تو کافی زیادہ کھل کے بات چیت یعنی ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو اب وہ یعنی کچھ چیزیں یعنی یہی فرما رہے تھے، جب ان کی میری بات ہو رہی تھی تو میں کچھ کراس کوشچننگ کرتا ہوں، تو میں نے انہیں یہی بتایا، میں نے کہا جی میرے 65 کے قریب تقریباً ایپیسوڈز یعنی لانچ ہو چکے ہیں، تو میرا پہلے دن سے یہ بیانیہ ہے کہ میں کسی بھی پولیٹیشین کو نہ کرپٹ سمجھتا ہوں اور نہ ہی غدار سمجھتا ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں اگر آپ 75 ایئرس کی تاریخ اٹھا لیں تو پولیٹیشینز ہی ہیں جنہوں نے اس ملک کو جوڑے رکھا، اور اس ملک میں اگر کوئی ڈیولپمنٹ یا کوئی کام ہوا ہے تو وہ انہی کے دور میں۔ تو آج بھی میرا تو بیانیہ ہے وہی ہے۔ تو یہاں میں آپ کو بڑی مزے سے پہلے کہ میں یہ جاؤں جی کہ سپریم کورٹ میں کیا ہوگا، تو یوتھڑا صاحب نے مجھے ایک کلپ بھیجا حامد میر صاحب کا، وہ کسی سیمینار میں تشریف فرما تھے، تو وہاں پر وہ ان سے کوشچن کیا گیا بنگلہ دیش کے حوالے سے، اور پھر یہ کہ غداری کے حوالے سے کیا بنگالی غدار تھے، تو اس پر وہ اپنا ایک یعنی بیانیہ یا پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے بڑے کھل کھلا کے۔ تو یوتھڑا صاحب یہ جو ندیم عالم صاحب ہیں، تو انہوں نے کیونکہ میرا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ میں نے ہمیشہ حامد میر صاحب ہیں یا جتنے بھی ہمارے سینئر طلعت حسین صاحب ہیں، سلیم صافی صاحب ہیں، اسی طرح منصور علی خان صاحب ہیں، ابصار عالم بھائی ہیں، سید عمران شفقت صاحب ہیں، اور باقی اس لیول کے جتنے نجم سیٹھی صاحب، حفیظ اللہ نیازی صاحب، تو میرا شروع سے یہ بیانیہ تھا کہ یہ لوگ پرو ڈیموکریٹس ہیں، ٹھیک ہے جی، کہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونے والے یہ لوگ ہیں۔ اور جہاں تک جیو چینل یا جنگ اخبار ہے، تو میں یہ کہوں گا کہ میں نے کرٹیکلی پچھلے 30-35 سال یعنی یہاں میں سوچ سکتا تھا، پڑھ سکتا تھا، اندازہ کر سکتا تھا، تو یعنی مجھے یہ اندازہ ہوا ہے کہ وہ ہمیشہ یعنی پرو ڈیموکریٹس رہے ہیں۔ تو اس وقت یہ یوتھڑے بڑے یعنی ٹپتے تھے، میرے بیانیے کو کہتے تھے کہ یہ جناب سلیم صاحب بول رہے ہیں تمہاری شکل میں، یا حامد میر صاحب بول رہے ہیں۔ تو آج جب انہوں نے وہ کلپ مجھے بھیجا تو میں نے انہیں یہ کہا کہ بھی دیکھیں جو میرا بیانیہ ہے، میں تو پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں کسی پولیٹیشین کو یا کسی پولیٹیکل ورکر کو، عوام کے ورکر کو میں غدار کہنے کے لیے تیار نہیں، کوئی بھی نہیں تھا، نہ وہ تھے نہ یہاں کوئی ہے، ٹھیک ہے جی، میرا تو پہلے دن سے یہ بیانیہ ہے کہ یہ کھیل اب ختم ہونا چاہیے، ہم نے اس کی بڑی قیمت۔ تو میں نے ان یوتھڑا صاحب سے کوشچن یہ کی کہ بھائی یوتھڑے یہ بتاؤ کہ آپ نے یہ مجھے کلپ بھیجا ہے، میں نے سنا ہے، ٹھیک ہے، میں اس پہ کوئی پوائنٹ آف ویو نہیں دے رہا، میں صرف یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں یوتھڑا صاحب، ابن الوقت صاحب، کہ آپ جو بات پہلے کہتے تھے وہ صحیح ہے یا یہ موجودہ صحیح ہے؟ کیوں حامد میر صاحب جو کہہ رہے ہیں نا، یعنی میں یعنی اس کو یعنی اس حوالے سے اپروچ کر دوں کہ کوئی بھی یعنی آپ کے ملک کا یعنی باشندہ ہوتا ہے، سویلین ہوتا ہے، میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ یعنی وہ غدار ہو، مطلب ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح میں کسی بھی یعنی گورنمنٹ سرونٹ کو فورسز سے ہو، کوئی بھی پاکستان کی شہری ہو، تو میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ آئین کی وائلیشن کی ہے، آئین کے ساتھ کھلواڑ کی ہے، لیکن میں ذاتی طور پر کبھی کسی کو غدار کہنے کے یعنی حق میں نہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی پاکستان نہیں ہے، میرے نزدیک کوئی بھی نہیں ہے۔ سو ان کے پاس جواب نہیں تھا، پھر وہ آئیں بائیں شائیں ٹوں ٹاں، پھر وہ مجھے کہنے لگے جناب تم ویلاگس کرتے ہو تو لفظ تم جو نا جناب یہ لفظ ایسے نہیں ایسے ہوتا ہے۔ تو میں نے انہیں یہ کہا جی کہ دیکھیں کہ میرا جو یعنی کہنے کا یا بولنے کا انداز ہے بھائی جان، وہ بالکل دیسی ہے، دیر از نو سنوبش بیہیویئر، ٹھیک ہے جی۔ تو میں نے تو پہلے کہا کہ میں کوئی واجبی سا پڑھا لکھا آدمی ہوں، میں کوئی جرنلسٹ نہیں ہوں بھائی، میں اپنے حصے کا ایک کام کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ عوام کو میں وہ بات بتاؤں جو ہے یا ہو سکتی ہے۔ تو وہ عابد کشمیری صاحب کہتے تھے نا کہ بات سمجھ آ گئی ہے نا تو بس پھر ٹھیک ہے۔ تو اصل بات ہے کہ
کہ شاید تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ یہ جو یہ جو مخصوص وائرس سے یعنی جو ان کو موذی وائرس لگ گیا ہے، انہوں نے تو خیر دنیا دی کوئی طاقت حکیم لقمان صاحب نے بھی لایا ہو تے انہوں کو بھی انہوں کا حل کوئی نہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو بس یہ اتنی کلیئرٹی یعنی میں نے کرنی تھی۔ تو اب جناب جہاں تک خان صاحب کی رہائی والی بات ہے، تو خان صاحب کی رہائی جناب بالکل ہوگی، میں نے تو ڈنگی کی چوٹ میں پہلے بھی کہا تھا، ایک مخصوص وقت میں ہوگی جناب، اور وہ جس انداز میں ہوگی پھر میں نے یعنی آپ کو بتایا ہے کہ جو پولیٹکس یا یعنی جو رول ہے اس تو گنجائش نشتہ وہ طارق عزیز صاحب والی بات۔ اور اب اس بات میں میرے جو یوتھڑے دوست ہیں وہ بڑے جناب، اور پھر جو پکڑ کر دن میں تو دس نہیں سکتا، لیکن اب حقیقت یہی ہے میری خان صاحب کے لیے یعنی پرسنلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائیں، اور اگر وہ رہا ہوتے ہیں واقعی پریکٹیکلی رہا جس کا چانس نہیں ہے، حقیقت میں آپ کو میں بتاؤں، اگر وہ رہا ہوتے ہیں تو آپ بلیو کریں کہ اللہ کی ذات یعنی شاہد ہے اس بات کی کہ ذاتی طور پر مجھے یعنی بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ میں تو کسی پولیٹیکل ورکر کو جیل کے اندر میرے لیے تو آپ یقین کیجئے وہ بڑا ٹیزنگ سا پوائنٹ ہے، میں سینسیٹیو آدمی ہوں۔ تو بس یہ وہ کہتے ہیں نا بہت دیر کر دی مہربان آتے آتے، آج 23 تاریخ جی ہو گئی ہے تو دن رہ گئے تھوڑے۔ اب گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کا ایک ہی نقصان ہوگا، ٹھیک ہے جی، کہ چلو ایک بندہ تے اپنی جان بچو کے اگے پیچھے ہو جاندے تے باقی جڑے بیچارے نا جنہاں دے اگے ہی بس میں کوئی اشارتاً بات کروں گا کہ اگے ہی ستارے گردش ہیں تو جنہاں دا کوئی چانس نہیں کو سسٹین کریں، ٹھیک ہے جی۔ ریاست کو بہت پہلے ویسے کچھ کام کر لینے چاہیے تھے، میں تو سعید چودھری صاحب کے ساتھ جناب پٹدا رہے ہیں پچھلے سال بھی، آپ یقین کیجیے پچھلے سال میں تقریباً 20 مئی سے لے کے نا تو اس سے پہلے بلکہ میں پڑھتا رہا کہ ریاست کے پاس 25 مئی تک ٹائم ہے کہ یہ جو فطور فتنہ ہے اس کو کچل دے۔ یہ میں 2022 کی بات کروں، یاد کیجئے گا، ولاگز دیکھ لیں، میری فیس بک پہ جو پوسٹیں ہیں وہ دیکھ لیں، وہاں میں کیا لکھ رہا تھا کہ اس فتنے کو یعنی جڑ سے اکھیڑ دیں ورنہ آگے چل کے یہ بہت کام خراب کرے گا۔ لیکن دیکھو نا مادڑا بھی کون سنتا ہے، بار بار فیض اللہ نیازی صاحب سے بھی ریکویسٹ کی، بڑوں سے بھی بار بار کہا کہ جناب یہ موذی فتنہ میں انہوں تسی کیوں یہ آگے چل کے کام خراب کرے گا۔ تو پھر وہی جو ہے نا پھر یوں ہوا 9 میں یہ ہو گیا آپ کے سامنے۔ تو ایک سال پہلے اس جو آپ کے سامنے ایک عاجز بندہ بات کر رہا ہے، تو پھر آپ جناب میرے وجدان میں یہ آ رہا ہے کہ خان صاحب کے لیے مشکلات جو ہے وہ مزید آئندہ 6-7 دنوں میں مزید بڑھنے جا رہی ہیں۔ تو کوئی جناب چانس جڑا ہے وہ مشکل لگ رہا ہے سر، اور سم ٹائم چلیں یہ بات کو میں یہیں پہ ہی ختم کرتا ہوں۔ تو ایک اور تمہیں گل دس دیں کہ کوئی بھی آپ کی بات یا آپ کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے نا، آپ فیملی میں بھی بیٹھتے ہوں تو اگر ایک بندہ یعنی فیصلہ ساز ہو، وہ فیصلہ کر رہے ہوئے اور وہ کریکٹر ہی مشکوک ہو جائے، مثال کے طور تو ایک دفعہ 2 دفعہ 2 نمبری، 3 دفعہ 2 نمبری، 4 دفعہ 2 نمبری، تو پھر ایک وقت ہوتا ہے کہ وہ وڈا تو اتنے رہتا ہے یعنی بظاہر یعنی وڈا جو ہے عمر ٹھیک ہے جی، تو پھر وہ بات ہوتی ہے نا شیر آئے وہ جیسے آپ نے ایک کہانی بھی سنی ہوگی، پھر وہ گل دی نا وقت نہیں رہتی، ٹھیک ہے، پھر وہ آپ کے گلے کا پھندا ہی بنتا ہے، وہ جس قسم کا آپ جو بھی کرتے ہیں۔ تو اس میں جناب مجھے مشکل خان صاحب کو تو کچھ بھی نہیں لبنا، ٹھیک ہے سر، وہ کہتے نا کھایا پتہ نہیں کھایا پیا کچھ بھی نہیں، تو گلاس تھوڑا باہر آنے کا، تو میں کوٹیشنوں پہ زیادہ یعنی وہ غور نہیں کرتا، یاد بھی نہیں رکھتا، میری کوشش ہوتی ہے میں کوئی اپنی مثال دینا۔ تو چلیں اسی چیز کو لے لیں کہ کھایا پیا کچھ بھی نہیں، ٹھیک ہے جی، تو گلاس توڑیا باہر آنے کا۔ تو جناب بات تو کچھ ایسے ہی ہے اور یعنی ایسے ہی رہنی ہے۔ تو پتہ تو مجھے ہے، پھر میں کہہ رہا ہوں، آپ کو پورے یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اشارتاً میں نے آپ کو بات بتا دی ہے کہ نکلنا بھجن معاملات دے وچوں نہ کچھ بھی نہیں، ٹھیک ہے،
ਤੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਰਡਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਕਰਮ ਵੀ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ठीक है जी। बचना तो इन्होंने भी कोई नहीं, समझ आ गई ना सर। ये आप देख लेंगे कि जो आगे अक्टूबर का महीना आ रहा है उसमें देखें किस तरह की डेवलपमेंट्स होती हैं जो मेरे वजदान में आ रहा है। अल्लाह करे ठीक होए। क्यों अब मेरे ख्याल में ये खेल खिलवाड़ जो मुल्क के साथ 2017 से खेला गया और ख़ास तौर पर पिछले 1.5-2 साल से खेला गया है, मेरे ख्याल में अब इसका ख़त्म होना चाहिए। क्यों, एक बात कल मुझे बड़ी खुशी हुई, शाह जी का मैंने फिर थोड़ा सा वीलॉग सुना, रात में ये टाइम मिला, सैयद इमरान शफकत साहब, तो वो कुछ हवाले से, बड़ों के हवाले से बात कर रहे थे और बिल्कुल ठीक कह रहे थे। क्योंकि मैं तो ये बात कब से लिख रहा हूँ कि पाकिस्तान का मामला माशी है, पाकिस्तान ने मैशियत ठीक करनी है, इस तो बगैर दस्तूर तो बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता, मैशियत दस्तूर के बगैर ठीक हो नहीं सकती, मियाँ साहब तो बगैर पाकिस्तान चल नहीं सकता। ठीक है जी, मैं यानी फिर वो कड़ियों से कड़ी मिला रहा हूँ। तो यानी वो जो बातें मैंने की हुई हैं आपके व्लॉग्स में भी पीछे के मामलात हैं मैशत के, कि पाकिस्तान को तरक्की करनी है। और मैंने तो बताया भी है 2024 का जनाब इज़्ज़त माब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जो है हमारे सिपा सलार, अच्छा मेरे सिपा सलार कह रहे थे ना, मेरे यूथड़े दोस्तों ने ना मैनू काफ़ी पकड़ करने नहीं हैं, जो चीज़ है वो मैं कहूँगा। एक आदमी आयन और कानून का पाबंद है, उसको अपने ईमान का ऐसा समझ, बेहतरीन फ़ौज का वो सरबराह है, पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं और सही मायनों में कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक जितना मेरा यानी एक्सपीरियंस हुआ है कि फर्स्ट टाइम जनाब मैं ये समझांगा कि पाकिस्तान ਨੂੰ जिन्हां लोगों की ज़रूरत सी वो अल्लाह ताला ने बस पता नहीं कितों कितों करके ते करम नवाजी कर दी। और उसके समरात आपको जनाब 2024 के मिड में नज़र आना शुरू हो जाएंगे। अभी फ़िलहाल यूथड़े बड़े खुश हैं जी, $300 उत्ते हो गया है, ठीक है जी, ये तमाम चीज़ें कंट्रोल हो जाएंगी। लेकिन पहले ये जो सहूलतकार है ना, इन्हों का मुकू बड़ा सीरियस होके ठपना पैना। ये जो फतूरी हैं ना, ऐसे मामला को नहीं छेड़ रहे हैं जिद जे कर तो बेचारे कोई सकते नहीं, ठीक है, और बस वैसे हाथ पैर मार रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ मेरी तरफ से भाइयों को रिक्वेस्ट है कि जनाब वो एक मेरी पोस्ट थी ना काफ़ी अर्सा पहले मैंने की, ठीक है जी, कि वो क्या एक दफ़ा मौलाना साहब ने कुछ धमकी लगाई और उसके बाद ना वो बिलावल साहब ने बड़ी डाढ़ी तकरीर की थी। तो मैंने एक अहमी नज़र मेरे जहन च आया कि मौलाना ने जो डंडा उठाया, बिलावल ने जो आंखें दिखाई, 3 आगे एक लफ्ज़ लिखा था उसको छोड़ दें, डर कर बोले भागो भागो मार पड़ेगी, भागो भागो नौकरी बचाओ, ठीक है जी। तो मैं तो बहुत अरसा पहले ये यानी अर्ज़ कर चुका हूँ और यकीन करें मैं बड़ा रोकता हूँ कि मैं ऐसी, लेकिन जो चीज़ें अब होनी हैं वो तो भाईजान हो के रहनी है, ठीक है जी। थोड़े नू बहुत समझो। और मेरी फिर अल्लाह ताला से दुआ है कि इमरान खान साहब के लिए अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए और उनको किसी महफूज जगह पे अल्लाह ताला पहुँचा दे, और ये जो जेल की अजियत है इससे अल्लाह ताला उनको छुटकारा दे और वो किसी ठंडे ठंडे कमरे जाके बैठन उत्थे किताबां पढ़न, ठीक है। और अपना बाकी टाइम जड़ा है जनाब वो बहुत बोलन खान साहब ने वीलॉग्स भी किए, तकरीरें कीतियाँ, जलसे कीते, ठीक है। हुण कुछ 5-7 साल ऐसे उन्होंने चाहिए कि सुकून नाल बैठ, बंदा ना बंदे दी ज़ात, ठीक है जी, बैठ के किताबें पढ़ें, बल्कि किताबें लिखें खान साहब। तो सियासत वास्ते छोड़ो जी, की करनी है सियासत, ज़रूरत ही कोई नहीं, ठीक है जी। वीलॉग जनाब इतना ही था। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान की रियासत पर, अवाम पर, हमारी तमाम सियासी क़यादत, तमाम अदारों की क़यादत, अदारों को अल्लाह ताला अपनी अमान में रखे। अल्लाह ताला हमारे यंगस्टर्स और ये जो नदीम आलिम भाई और इस तरह के जो लोग हैं, एक महसूस वायरस इन्हों का दिमाग खा गया है। अल्लाह से फिर भी दुआ है, अगरचे मैनू कबूलियत की कोई उम्मीद नज़र नहीं आती, लेकिन फिर भी कि या अल्लाह इन्हों का वायरस मार दे, ये पाकिस्तान का सोचें, ये पाकिस्तान के जमहूरियत के साथ खड़े हों, ये पाकिस्तान के अदारों के साथ खड़े हों, ठीक है जी। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें जी, बेल आइकन का बटन दबा दो और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर लिखिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे जी अगले व्लॉग में। एक और बड़ा थ्रिलिंग व्लॉग है, वो करते मैं बहवांगा पर मैनू नदीम आलिम ने हाँ
اللہ حافظ.